अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में खुश आमदीद। आप और पाकिस्तान की रियासत के मुख्तलिफ इदारे सहाफ़ियों से बहुत सी तवक्कुआत वाबस्ता किए होते हैं। हमारे लिए इज़्ज़त की बात है कि आप समझते हैं कि हम बहुत सा काम कर सकते हैं, लेकिन तवक्कुआत के ऊपर अगर आप सरसरी सी नज़र दौड़ाएं तो पता चलेगा कि फहरिस्त कितनी तवील है। पाकिस्तान की नजरियाती सरहदों का तहफ़्फ़ुज़ हमने करना है, पाकिस्तान के अंदर से दहशतगर्दी का खात्मा हमने करना है। अमेरिका अगर पाकिस्तान के अंदर इंग्रेस करता है, ड्रोन हमले हैं, तो फिर सहाफ़ियों को सामने आना है। जज अगर डिपोज हो जाते हैं तो उनको रिस्टोर करवाना है। हिंदुस्तान के साथ अगर मामलात हैं तो वहां पर हमने सिम दुरुस्त करनी है। करप्शन के मामलात हैं वो हमने अनर्थ करने हैं। कभी जमहूरियत डीरेल होती है, जमहूरियत को रिस्टोर हमने करवाना है। मुईशत अगर ख़राब है तो उसके ऊपर हमने बहस मुबाहिसा कराना है। और लोगों के जो मसाइल देखें तो उसकी भरमार है। मसलन एक साहब ने तो मुझे कॉल करके ये भी कह दिया कि मेरी वालदा के साथ मेरा झगड़ा है जायदाद के ऊपर, और अगर आप, कसूर से कॉल आया था, अगर आप बुरा ना बनाए तो किसी तरीके से मुकामी सहाफ़ी कहें कि वो तस्फिया करवा दे। तो मुकामी जाती झगड़ों से लेके रियासती मामला तक सब कुछ सहाफ़ियों ने करना है। यकीनन कुछ हम अपनी तरफ से कोशिश करते हैं, लेकिन कभी आपने ये सोचा कि सहाफ़ियों का अपना हाल क्या है? दिन दहाड़े मार दिए जाते हैं, कोई पूछने वाला नहीं है। तशद्दुद होता है, खुद ही एहतजाज करते हैं और चुप करके बैठ जाते हैं। खड़े खड़े नौकरियों से निकाल दिए जाते हैं और एक सतर कहीं छपती नहीं है। आज का प्रोग्राम इस मुल्क के गयूर सहाफ़ियों के नाम है जो बहुत मसाइल के बावजूद सीना सपर करके और मुंह साफ रखकर बात करते हैं, अगरचे उनके मसाइल ऐसे हैं कि जिनका तज़किरा करें तो शायद एक प्रोग्राम काफ़ी ना हो। बहरहाल चंद एक मसाइल हम आज के प्रोग्राम में उठाएंगे। नुसरत जावेद साहब, जिन्होंने तमाम जो एब एंड फ्लो है पाकिस्तान की सहाफ़त और सियासत का बहुत अरसे से देखा है, मैं इनको खुश आमदीद कहता हूँ, हमारे साथ मौजूद हैं। सफदर दावड़ साहब, प्रेसिडेंट ट्राइबल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट, वो इलाका नाज़रीन जहाँ पर जो इक्विप्ड लोग हैं, जिनकी ट्रेनिंग है, वो भी जाने से घबराते हैं। ये वहाँ के सहाफ़ियों के नुमाइंदा, इनको मैं खुश आमदीद कहता हूँ। हमारे साथ अफजाल मोहसिन साहब हैं जो सदर हैं कराची यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट। कराची भी एक वैसा ही बैटल फील्ड बनता जा रहा है जिस किस्म का फाटा किसी ज़माने में हुआ करता था या इस वक्त है, कि बाहर निकलते हुए डर लगता है कि न जाने किसका इलाका है और किसके पाँव के ऊपर आपने पाँव रख दिया और उसने दाएं से फायर मारा और आप गिर गए, और उसके बाद एहतजाज हुआ और स्टोरी पता नहीं उसके बाद बनी या नहीं बनी। अफजाल साहब, आपका बहुत शुक्रिया। आपसे बात का आगाज करता हूं। मैं सुन रहा हूं कि आपने कोई कमेटी अब बना दी है कराची में सहाफ़ियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए। जरा मालूमात दीजिएगा हमें और नाजरीन को, ये कमेटी है क्या? जी, दरअसल ये सहाफ़ी तो काफ़ी अरसे से मुल्क भर में और बिलखुसूस कराची में तशद्दुद का निशाना बन रहे हैं, लेकिन ये जो हालिया वाक़या बाबर के साथ पेश आया उसने हम सबको हिला कर रख दिया है, क्योंकि ये बिल्कुल एक टारगेटेड किलिंग का वाक़या है जिसमें एक सहाफ़ी को जाते हुए रोक करके गोलियों का निशाना बनाया गया। चुनांचे हम मजबूर हो गए कि हम अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए कोई अमली इक़दामात करें। हमने इस वाक़े के ऊपर तो हमने हफ्ते के दिन एहतजाजी जलसा भी किया था, रैली भी निकाली थी और कोशिश की थी कि सिक्योरिटी एजेंसीज़ को और हुकूमत को मुतवज्जा करें कि वो इस तहक़ीक़ात के मामले में कुछ पेशरफ़्त तेज़ी से करें। लेकिन जब कोई बात नहीं बनती दिखाई दी तो कल फिर कराची प्रेस क्लब में हमने सहाफ़ियों की जो तंजीमें हैं, जिसमें जर्नलिस्ट हजरात की तंजीमें हैं, कैमरामैन हैं, फ़ोटोग्राफ़र हैं, इन सब के नुमाइंदों को हमने बुलाया और फिर हमने उनके सामने ये बात रखी कि सहाफ़ियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए ख़ुद हमें ही कुछ करना पड़ेगा। चुनांचे हमने एक कमेटी तश्कील दी है और वो कमेटी अपना काम शुरू कर चुकी है। इस सिलसिले में हमारी प्लानिंग ये है कि हम एक तरफ सिक्योरिटी एजेंसी के सरबराहों से भी मुलाकात करेंगे और उनसे भी सिक्योरिटी के हवाले से मशवरे भी लेंगे और जो वो हमारी मदद। जैसे मुराद क्या है सिक्योरिटी एजेंसीज के सरबराहान, इससे मुराद क्या है? सबसे पहले तो हमने कराची के आर्मी के अफसरान होंगे, रेंजर्स, इंटेलिजेंस, कौन होंगे? जी, सबसे पहले तो हमने पुलिस से ही राब्ता करना है। पुलिस के जो सरबराह उनसे बात करनी है कि वो क्या तहफ़्फ़ुज़ दे सकते हैं हमें, और उसके बाद चूंकि हमारे यहाँ कराची में अब तो रेंजर्स भी हैं और नहीं मालूम आगे और कौन कौन सी एजेंसीज को सिक्योरिटी के कामों पर लगा दिया जाए, तो इरादा यही है कि पुलिस से काम शुरू करेंगे और उसके बाद जो भी कराची में सिक्योरिटी एजेंसीज एक्टिवली काम करेंगी, जिन्हें डिप्यूट किया जाएगा, उनसे भी इस मसले पर बात होगी कि वो हमारे तहफ़्फ़ुज़ के लिए क्या मदद कर सकते हैं। इसके साथ साथ हमने सियासी पार्टियों से भी रब्ता करना है, उन पार्टियों से बिलखुसूस जिनके प्रोग्रामों में जब हम जाते हैं तो हमारे साथ भी तशद्दुद आमेज़ रवैया अख्तियार किया जाता है, उनसे भी बात करनी है, उनको भी बुलाना है और फिर उनसे भी कोई ज़ाब्ता अखलाक तय करना है। और बिल्कुल हम इस मामले में यकसू हैं कि हम उनसे यही बात करेंगे कि जनाब, अगर आप हमें
اپنے پروگراموں میں تحفظ نہیں دے سکتے تو پھر ہم آپ کی کوریج کرنے سے بھی معذرت کر لیتے ہیں. یہ ہمارا اچھا یہ آپ کا ایجنڈا ہے. ذرا میں نصرت صاحب کو لے آؤں اس معاملے میں, اس کے بعد صاحب کے پاس چلتے ہیں. نصرت صاحب, یہ جو ہے بابر کا قتل بالخصوص, ابھی آپ نے افضال صاحب کو سنا, وہ کہہ رہے ہیں کہ اس نے ہمیں ہلا کے رکھ دیا ہے. سوال یہ بھی اٹھایا جا سکتا ہے کہ صحافی تو بہت عرصے سے مارا جا رہا ہے, اس قتل نے ہمیں کیوں ہلا کے رکھ دیا؟ اس قتل نے طلعت شاید اس لیے ہمیں ہلا کے رکھ دیا ہے کہ ایک ہائی پروفائل جرنلسٹ جو ایک ہائی پروفائل گروپ کو ریپرزینٹ کرتا ہے, اس کو دن دہاڑے کراچی شہر کے اندر مارا گیا ہے. لیکن حقیقت کی تو بات ہے, جیسے آپ خود فرما رہے ہیں, کہ مجھے اور آپ کو ذاتی طور پر اس بات کا پتہ ہے کہ 3-4 سال سے ہمارے وہ ساتھی جو ٹرائبل ایریاز میں یا سوات سے رپورٹ کرتے تھے, وہ ان شہروں میں نہیں رہ پاتے تھے, وہ پشاور سے یا رپورٹ کرتے تھے, کئی ایک تو اسلام آباد بھی آ گئے تھے. اس وقت کچھ ایکسیپشنز کو چھوڑ کے دیانتداری سے بات کیجئے, ہم نے اس کو ریئلائز نہیں کیا. ٹھیک, ہم ویسے تو ڈھول بہت بجاتے ہیں, قومی انٹیگریٹی وغیرہ کی بات کرتی ہے. ہماری اپروچ یہ تھی, یار یہ پٹھانوں کا مسئلہ ہے, افغانوں کا مسئلہ ہے, ٹھیک ہے یہ تو دھماکے شماکے ہو رہے ہیں, 80 سے چل رہا ہے. اس وقت ہم نے اس کو ایڈریس نہیں کیا. اس وقت سے لے کر اب تک ایک تو سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اگر آپ مقامی آدمی ہیں, سوات کے رہنے والے ہیں, خیبر ایجنسی کے ہیں, ساؤتھ وزیرستان کے ہیں, تو آپ کے لیے یہ ناممکن تھا کہ آپ ویسے بھی جو ہم ذیلی نامہ نگاروں کو, جو ہمارے بڑے بڑے ادارے جو سہولتیں جو تنخواہیں دیتے ہیں, وہ آپ کو پتہ ہی ہیں, ان کے یقیناً یعنی کیپیسٹی کے بھی ایشوز تھے. ان لوگوں کو وہاں بیٹھ کے ایک تو رپورٹ کرنا ناممکن تھا. دوسرا طریقہ یہی تھا, ایک ہی طریقہ تھا کہ آپ اور میرے جیسے نام نہاد فن خان قسم کے ہائی پروفائل جرنلسٹ اس سپیس کے اندر گھستے اور اس کو اوپن کرتے. لیکن اس میں مسئلہ یہ ہے کہ ہماری ٹی آر پیز جو ہیں نا, وہ کہتی ہیں کہ کراچی کی مڈل کلاس کو کیسے اٹریکٹ کریں, لاہور والوں کو کیسے ہم یعنی چسکے والی باتیں بتائیں. ہم ہو گئے انٹرٹینر, ہم نے جرنلزم چھوڑ دیا. ٹھیک, اب یہ ہے کہ جو کچھ وہاں ہو رہا تھا, جو ہمارے لیے ایک ڈسٹنٹ کنٹری تھا, وہ افغانستان کنیکٹڈ یار ہو رہا ہے وہاں پہ. اب جب وہ کراچی میں آ گیا ہے, دن دہاڑے آ گیا ہے, تو ہم نے کہا ارے بھائی یہ کیا ہوا, یہ تو اب ہمارے سر پر آن ٹوٹی. اب ہو یہ ہے کہ کراچی میں اب میں اور آپ کیا باتیں کریں بھیا, پریس کب آزاد تھا؟ اگر اتنا آزاد ہوتا تو ظفر عباس اور زاہد حسین کو اسلام آباد شاید اتنا پیارا نہیں ہے, کراچی زیادہ ہی پیارا تھا. وہ وہیں رہ رہے ہوتے, انہیں اسلام آباد آنا پڑا ہے. نقطہ آپ کا بڑا ہے, میں آپ کو ریٹین کریں نقطہ. صفدر داوڑ کے پاس چلتے ہیں, آپ نے ذکر کیا. صفدر صاحب, جو کراچی میں ہو رہا ہے صوبہ خیبر پختونخوا اور ٹرائبل ایجنسیز میں بہت عرصے سے ہوتا چلا جا رہا ہے, یہ ذرا کمیٹی کے اوپر آپ کی طرف سے بھی, تنظیم کی طرف سے کچھ اس قسم کے حفاظتی اقدامات کرنے کی کوشش کی گئی تھی, تو اگر آپ افضال محسن صاحب کی اس معاملے پر رہنمائی کر پائیں کہ کتنے مؤثر ہوتے ہیں سیاسی جماعتوں سے بات کرنا اور سیکیورٹی ایجنسی سے بات کرنا, کوئی تحفظ ملتا ہے اس سے یا نہیں ملتا؟ بالکل, جس طرح کے کراچی کے حوالے سے بات ہو رہی ہے, اس طرح تو میں زیادہ مشورہ نہیں دے پاؤں گا, کیونکہ کراچی کے اور ٹرائبل ایریا کے جہاں پہ ہم رہ رہے ہیں ادھر کے حالات میں بہت زیادہ فرق ہے. کیونکہ کمیٹی کے حوالے سے بات ہو رہی تھی کہ وہ پولیس کے ساتھ بات کریں گے, تو ادھر اگر ہم دیکھیں تو ٹرائبل ایریا میں پولیس ہے نہیں, اس سرے سے ادھر بات ہو رہی تھی کہ سیاسی لوگوں سے ہم بات کریں گے, ادھر سیاسی لوگ ہیں نہیں پہلے سرے سے. تو پھر بھی میں یہ کہوں گا کہ جہاں تک میں اپنے قبائلی علاقہ جات یا خیبر پختونخوا کے کیا کہ جو صحافی ہے وہ اس طرح ایک جال میں پھنسے ہوئے ہیں کہ ہمارے خود ٹرائبل ایریا میں 2005 سے لے کر اب تک 8 صحافی شہید ہو چکے ہیں. جو ابھی دسمبر میں ایک علامہ محمد ایجنسی میں ایک خودکش بم بلاسٹ میں ہمارے 2 صحافی عبدالوہاب اور پرویز خان محمد, تو اس طرح کے واقعات وہ تو 8 یہ پورے ہو گئے, اور اس طرح 10 سے زائد ہمارے زخمی ہو چکے, اور 230 کے لگ بھگ یہاں کے جو جرنلسٹ ہے پورے ٹرائبل ایریا میں, وہ ٹرائبل یونین آف جرنلسٹ کے ساتھ 230 جرنلسٹ رجسٹرڈ جرنلسٹ ہے جو نیشنل اور انٹرنیشنل پرنٹ الیکٹرانک میڈیا کے ساتھ کام کرتے. تو اس میں بھی 50% جو جرنلسٹ ہے یہ سیٹل ایریا کو نقل مکانی کی انہوں نے, یعنی 230 جو صحافی ہیں جو ممبران ہیں ٹرائبل یونین آف جرنلسٹ کے, ان میں سے 50% یعنی 115 کے قریب اپنے علاقے چھوڑ کر
جو سیٹلڈ ایریاز ہیں اس کے اندر نقل مکانی کر چکے ہیں. بالکل جی, جس طرح کہ میں خاندان سمیت آئے ہیں یا اکیلے آئے ہیں؟ خاندان سمیت ہی آئے ہوں گے ظاہر. خاندان سمیت اس لیے کہ جو ساؤتھ وزیرستان کے جرنلسٹ ہیں وہ زیادہ تر جو نزدیک ضلع ہے ڈیائی خان میں زیادہ تر ہوتے ہیں, اس طرح شمالی وزیرستان کے بنو میں ہوتے ہیں, اور اس طرح ممان خیبر کے پشاور میں زیادہ تر ہوتے ہیں. لیکن پھر بھی وہ رپورٹنگ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. آج اگر ہم نیوز پیپر اٹھائے تو اس میں 30-40% ٹرائبل علاقے کے حوالے سے خبریں ہوتی ہے. تو میں ویسے ایک اندازہ بتا رہا تھا کہ یہ پھر ادھر جو ہے سیٹل ایریا میں جو نقل مکانی کی ہے وہ بھی نہیں ہے کہ ان کو جو اداروں کی طرف سے اس طرح تنخواہیں مل رہی ہے کہ وہ سیٹل ایریا میں اپنے بچوں کے تعلیم کا بندوبست کر سکتے ہیں, یا ادھر جو کرائے ہے وہ کر سکتے ہیں, یا بجلی بل ادا کر سکتے ہیں. وہ بھی میں ایک سروے آپ کو بتاتا چلو کہ پاکستانی میڈیا 1-2 چینلز کے حوالے سے میں یہ کہوں گا کہ وہ کچھ پیمنٹ کر رہے ہیں, لیکن جو نیشنل ادارے جتنے بھی ہے وہ قبائلی صحافیوں کو 70% قبائلی صحافیوں کو پیمنٹ نہیں کر رہے. لیکن پھر بھی وہ 70% جو صحافی قبائلی علاقوں میں سے ناظرین تک معلومات یا سامعین تک آواز یا قارئین تک لکھا ہوا پہنچاتا ہے اس کو پیسے نہیں ملتے, یہی کہہ رہے ہیں نا آپ؟ بالکل نہیں ملتے. تو اس طرح میں اگر یہ آگے جاری رکھو کہ قبائلی صحافی آج کل جو رپورٹنگ کرے ڈرون حملہ ہوتا ہے اس تک اس کو رسائی اچھا نہیں. آپ سے میں درخواست کروں, ڈرون حملے کو بالخصوص میں ابھی بات کروں گا, ذرا مجھے بریک لینے دیں. میں افضال محسن صاحب کے پاس دوبارہ واپس جاؤں گا اور یہ کہوں گا کہ جو بڑا سوال ہے کہ یہ جو لوگ دن دہاڑے مار کے چلے گئے, چلیں ہم تحفظ مانگ رہے ہیں, ان کو پکڑنے والے جو ادارے ہیں ان کے اوپر بھی دباؤ ڈالنے کا کوئی اہتمام ہے یا نہیں ہے؟ اور اگر یہ ادارے قاتلوں کو پکڑ نہیں پائیں گے تو ممکنہ قاتلوں کو اور ممکنہ مقتولوں کو کس طرح پکڑیں گے اور تحفظ فراہم کر پائیں گے؟ اسٹے ٹیونڈ, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ناظرین, آج کا پروگرام صحافیوں کے نام.